بسم الله الرحمن الرحيم. الله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. قال الله تبارك وتعالى: إن كل شيء خلقناه بقدر. قابل احترام علماء کرام، میرے دینی بھائیوں، پیارے بچوں، اللہ رب العالمین نے اہل ایمان کو جن چیزوں پر ایمان لانے کا حکم دیا ہے اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایمان کے ارکان کی جو فہرست بیان کی ہے، ان میں سب سے آخری رکن تقدیر پر ایمان ہے. اور کوئی آدمی جب تک کہ تقدیر پر ایمان نہیں رکھتا ہے، اللہ کے ہاں اس کی نیکیاں قبول نہیں ہوتی ہیں، اللہ کے ہاں وہ مومن قرار نہیں پاتا ہے. اسی لیے ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ان لوگوں کے بارے میں جو علمی میدان میں جستجو کرتے ہیں، قرآن کریم کو پڑھتے ہیں، لیکن تقدیر پر یقین نہیں رکھتے ہیں، ان کے بارے میں کہا تھا کہ اس ذات کی قسم جس کے ہاتھ میں عبداللہ ابن عمر کی جان ہے، اگر یہ احد پہاڑ جتنا سونا بھی خرچ کر دیں تب بھی اللہ تعالیٰ ان سے قبول نہیں کرے گا حتیٰ کہ وہ تقدیر پر ایمان لانے والے ہو جائیں. معلوم یہ ہوتا ہے کہ تقدیر پر ایمان انسان کے لیے لازم ہے، اور یہ ارکان ایمان میں سے ایک رکن ہے. اس کے بغیر ایک آدمی مسلمان نہیں ہوتا ہے. جو انسان سرے سے تقدیر کا انکار کر دے، وہ آدمی اسلام سے خارج ہو جاتا ہے. جو سرے سے کہے کہ تقدیر نام کی کوئی چیز نہیں ہے اور اللہ کی قدرت اور اللہ کے علم اور ان تمام چیزوں کا انکار کر دے، تو ایسا انسان اسلام سے خارج ہو جاتا ہے. تقدیر کے تعلق سے بہت سے معاملات ہیں اور ایک بہت بڑا موضوع ہے. ابن قیم رحمۃ اللہ علیہ کی مشہور کتاب شفاء العلیل اس مسئلے میں وضاحت کرنے والی کتاب ہے، اور دیگر علماء نے بھی اپنے عقائد کی کتابوں میں تقدیر کے تعلق سے مستقل احادیث اور دلائل اور بحثیں بیان کی ہیں. اس تعلق سے قدریہ اور جبریہ نام کے جو فرقے وجود میں آئے، اس وجہ سے بھی علماء نے خاص طور سے اس موضوع پر لکھا اور اس موضوع پر خاص طور سے انہوں نے باتیں کیں، لوگوں کو سمجھایا. اس سے قطع نظر کہ تقدیر کے عقیدے کی تفصیل اور تحقیق اور باریکیاں اس میں کیا ہیں، آج کے اس مختصر سے وقت میں تقدیر کے انسان کے ایمان پر اور اس کی شخصیت پر کیا اثرات مرتب ہوتے ہیں، اس کو ہم سمجھنے کی کوشش کریں گے. اس لیے کہ اسلامی عقائد کا معاملہ ایسا نہیں ہے کہ آپ کو کوئی چیز مان لینا ہے اور اس کے بعد وہ چیز آپ کی شخصیت میں تبدیلی نہیں لائے گی. ایسا نہیں. چاہے توحید کا معاملہ ہو، یا آپ فرشتوں کو مانیں، یا پھر رسولوں پر ایمان ہو، کتابوں پر ایمان ہو، آخرت کے دن پر ایمان ہو، جتنے بھی ایمان کے ارکان ہیں جن پر ایمان لانے کا اللہ تعالیٰ نے حکم دیا ہے، جن کے بارے میں رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے خبر دی ہے، ان چیزوں پر ایمان لانا انسان کی سوچ، اس کی شخصیت، اس کی زندگی، اس کے اعمال پر اثر ڈالتا ہے. اور وہ ایمان ہی کیا جو انسان کی شخصیت میں تبدیلی نہ لائے. آپ جانتے ہیں کہ مصر میں موسیٰ علیہ السلام کے خلاف کھڑے ہونے والے جادوگر جیسے ہی ایمان لائے، آمنا برب ہارون و موسیٰ، جب انہوں نے اعلان کر دیا فرعون کے سامنے ہم ایمان لے آئے ہارون اور موسیٰ کے رب پر، ان کی زندگی میں تبدیلی آئی. ان لمحات میں ایمان اتنا قوی محرک انسان کے لیے ہے کہ جب ایمان اپنی حقیقت کے ساتھ انسان کی زندگی میں آتا ہے
تو اس کی سوچ اور اس کے قول اور اس کے عمل میں جلا پیدا کرتا ہے۔ جو انسان کی شخصیت کو نہ بدلے، جو انسان کے اندر خوبیوں کو پیدا نہ کرے، اس کی زندگی سے برائیوں کو نہ نکالے، اس کی سوچ میں صفائی ستھرائی پیدا نہ کرے، ایسا ایمان خود قابل محل ہے، قابل غور ہے کہ دیکھا جائے کہ ایمان کیسا ہی ہے، وہ بیمار ایمان ہے۔ لہٰذا تقدیر کا عقیدہ مسلمانوں میں تبدیلی لاتا ہے۔ اور کیا چیز انسان میں پیدا ہوتی ہے؟ نمبر ایک، سب سے پہلی چیز، تقدیر کا عقیدہ ایک مسلمان کو اللہ سے جوڑتا ہے، اس لیے کہ اس کا عقیدہ یہ ہوتا ہے کہ ہونے سے پہلے اللہ کو معلوم ہے، اس لیے مجھے پریشان ہونے کی ضرورت نہیں، میری زندگی میں جو مسائل آنے والے ہیں وہ اللہ کو پہلے سے معلوم ہے، میرے دشمنوں کے بارے میں اللہ پہلے سے جانتا ہے، وہ کیا ترکیب کریں گے اللہ کو معلوم ہے، اور میری حفاظت کس میں ہے، میرا بچاؤ کس میں ہے، اللہ کو معلوم ہے۔ اللہ تعالیٰ قدرت رکھتا ہے کہ کائنات کے پورے نظام میں دخل دے کر جو چاہے تبدیلی کر دے، جیسے ابراہیم علیہ السلام کے لیے اللہ نے کی، موسیٰ علیہ السلام کے لیے کی، اور انبیاء کی لمبی لسٹ ہے، کہ اللہ رب العالمین نے آگ کو ابراہیم علیہ السلام کے لیے اسپیشلی خاص ان کے لیے ٹھنڈا کر دیا، قلنا یا نار کونی بردن وسلاما علی ابراہیم، اور اللہ تعالیٰ نے دریا میں سے راستہ نکالا موسیٰ علیہ السلام کے لیے، اور اللہ تعالیٰ نے کتنے نبیوں کی مدد کی، اللہ نے نبیوں کی نصرت کی، نوح علیہ السلام کو اتنے بڑے سیلاب میں بچا لیا لوگوں کے ساتھ میں، جس نے پورے انسانوں کو ڈبو دیا، بڑے بڑے پہاڑ ڈوب گئے، لیکن نوح علیہ السلام اپنے ساتھ کشتی میں جن لوگوں کو لے کر سوار ہوئے، اللہ کا نام لے کے اس پر سوار ہوئے، اللہ نے بچا لیا۔ مومن کو یقین ہوتا ہے کہ اللہ تعالیٰ سب کچھ جانتا ہے، ماضی، حال، مستقبل، اور اللہ تعالیٰ پوری کائنات میں جو چاہے کر سکتا ہے۔ تقدیر کا یہی تو عقیدہ ہے کہ اللہ کو ہونے سے پہلے معلوم ہوتا ہے، اللہ تعالیٰ کی مشیت سے سب کچھ ہوتا ہے، اللہ کے پیدا کرنے سے پہلے کوئی چیز پیدا نہیں ہو سکتی، اور اللہ نے یہ سب کچھ پہلے سے لکھ دیا ہے، اللہ کے علم میں تبدیلی نہیں ہوتی ہے، اللہ تعالیٰ جو چاہے کرے۔ جب یہ جذبہ اور یہ کیفیت انسان کے دل میں پیدا ہوتی ہے، اس کے اندر سب سے پہلی چیز یہ ہوتی ہے کہ وہ اللہ سے جڑ کے توکل اس کی زندگی میں آتا ہے، اور اس کے اندر مضبوطی پیدا ہوتی ہے، وہ گھبراتا نہیں حالات میں، اس کو معلوم ہے سارے فیصلے آسمان سے ہوتے ہیں۔ عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ نے آسمان کی طرف اشارہ کر کے کہا، دیکھتے ہو یہاں پہ، یہیں سے سارے فیصلے ہوتے ہیں، ان الامر من ہا ہنا، اشارہ کر کے آسمان کی طرف کہا، ان الامر من ہا ہنا، فیصلہ یہاں سے آتا ہے، آسمان سے۔ پھر معاشی مسائل، یہ مسائل، وہ مسائل، انسان کل کیا ہوگا، انٹرویو میں پاس ہوگا کہ نہیں ہوگا، بزنس کا ڈیل سکسیزفل ہوگا کہ نہیں ہوگا، رشتہ بھیجا ہے قبول ہوگا کہ نہیں ہوگا، آدمی پریشان نہیں ہوتا ہے۔ اکثر اوقات ہم اپنے آپ کو حالات سے زیادہ پریشان کرتے ہیں، جتنا حالات ہم کو پریشان نہیں کرتے ہیں، ہم اپنے آپ کو اس کے زیادہ پریشان کرتے ہیں۔ پریشانیاں اپنی جگہ ہیں، ان کی تکلیف ایک الگ ہوتی ہے، لیکن جتنا ہم اپنے آپ کو بعض اوقات تکلیف دیتے ہیں، اتنے حالات بھی تکلیف نہیں دیتے ہیں، وہ بھی پیچھے ہٹ جاتے ہیں، اب ہم کو دیکھ کے، کہ ہم اپنے ذہن کو مستقبل کے فکر کی وجہ سے ایسا پریشان کرتے ہیں کہ کل بگڑے گا نہیں بگڑے گا معلوم نہیں، آج بگڑ جاتا ہے۔ تقدیر کا عقیدہ انسان کو بتلاتا ہے اللہ کو سب معلوم ہے، تو کیوں فکر کر رہا، اور اللہ جو چاہے کر سکتا ہے، اللہ سے مانگ، تو اللہ پہ بھروسہ رکھ۔ کیوں؟ اس لیے کہ مسائل کا حل کرنے والا کون ہے؟ ایک اللہ ہے۔ ایمسسک اللہ بضر فلا کاشف لہ الا ہو، اللہ کی طرف سے اگر تو تیرے لیے کوئی مصیبت پریشانی آتی ہے، اللہ کے سوا اس کو کوئی ہٹا نہیں سکتا ہے۔ جب یہ اعتقاد زندگی میں آتا ہے، تو آدمی زندگی کے معاملات میں اللہ کی طرف رجوع کرتا ہے، ورنہ پچاسوں مکڑی کے جالے اس کے ذہن میں گھر کر لیتے ہیں۔ تقدیر انسان کو اللہ کی طرف پھیرتی ہے، بے وجہ کی پریشانیوں سے اس کے ذہن کو صاف کرتی ہے، ورنہ آدمی کا ذہن
نہ جانے کتنی خرافات کی جگہ بن جاتا ہے۔ تو نمبر ایک، اللہ تعالیٰ نے ہم کو سکھلایا کہ ہم پریشانیوں میں کیا کہیں۔ اللہ تعالیٰ نے صحابہ سے کہا قل حسبی اللہ، اے نبی آپ کہیے حسبی اللہ، میرے لیے اللہ کافی ہے، حسبی اللہ، علیہ یتوکل المتوکلون، بھروسہ کرنے والے اس ایک اللہ پر ہی بھروسہ کرتے ہیں۔ وہ ایسا بھروسہ ہے کہ جس میں کوئی بگاڑ پیدا نہیں ہوگا۔ مان لیجئے کوئی آدمی ہے، کمشنر ہے، آپ سے بولتا پریشان مت رہو، جتنے بھی غنڈے ستانے والے ہیں ہم ہیں نا، معلوم پڑا رات کو 3 بجے اس کا انتقال ہوا، اب گیا دنیا سے، کوئی مال دینے والا تھا میں ہوں، آپ کو جب بھی کچھ لگے آئیے لے جائیے، معلوم پڑا مر گیا۔ وتوکل علی الحی الذی لا یموت، اللہ نے فرمایا اس ذات پر توکل کر جس کے لیے، جو زندہ ہے، لیکن آدمی کہے گا اور بھی تو زندہ ہے، لا یموت، جو مرتا نہیں ہے، آج جتنے زندے ہیں کوئی نہ کوئی مرے، ہر ایک آدمی مرنے والا ہے، اس میں اللہ تعالیٰ کے لیے موت نہیں ہے، تو اس ذات پر توکل کریں۔ توکل کا مطلب ہوتا ہے اپنے معاملے کو اس کے حوالے کرنا، اے اللہ میرے سے نہیں ہو سکتا تو کر۔ اور اللہ تعالیٰ فرماتا ہے وَمَن يَتَوَكَّلْ عَلَى اللَّهِ فَهُوَ حَسْبُهُ، جو اللہ پر توکل کرتا ہے اللہ اس کے لیے کافی ہو جاتا ہے۔ لیکن ہم لوگ کیا ہیں، کٹے ہیں، پھٹے ہیں، بٹے ہوئے ہیں، سب دل ہمارے جو یہ بھی ہے یہ بھی، یہ سیٹنگ، میری سیٹنگ، اتنی سیٹنگ میں ہم لگ جاتے ہیں کہ زندگی اپسیٹ ہو جاتی ہے اور ہوتا کچھ نہیں ہے۔ اسباب کا اختیار کرنا غلط نہیں ہے، اسباب کو اپنا رب بنانا غلط ہے، ہمارا رب اللہ ہے، چاہے ہمارے اسباب، وسائل، کوششیں اور ساری چیزیں فیل ہو جائیں، اگر اللہ چاہے تو اللہ بچا سکتا ہے، وہ دخل دیتا ہے، کائنات میں اس کا مسلسل دخل ہے، کل یوم ہوا فی شان، ہر دن وہ ایک شان میں ہے، کچھ کچھ نہ کچھ کر رہا ہے، کسی کو زندگی، موت، کامیابی، ناکامی، مسائل، حل، اللہ جو چاہے کرتا ہے، کائنات میں اللہ کا دخل چلتا رہتا ہے۔ اسی لیے آپ دیکھیں گے موسیٰ علیہ السلام کے ساتھ جو قوم تھی، فرعون کو دیکھتی کہنے لگی، دریا کے کنارے پہنچ گئے، انا لمدرکون، پکڑے گئے نا، اب اچھا گھر پہ بیٹھے ہوئے تھے، پکڑا لا یہاں پہ ہم کو، چلو دریا پار کرنا ہے، ہم کو جانا ہے مصر سے نکل کے، اب فرعون پیچھے آ گیا، سامنے راستہ کچھ بھی نہیں ہے، ہم تو پکڑے گئے۔ لیکن جس کا توکل اللہ پر ہوتا ہے، مسائل اس کو گھبرانے کی کوشش کرتے ہیں، ڈرانے کی کوشش کرتے ہیں، لیکن وہ اپنے آپ کو سنبھال لیتا ہے، متاثر ہر آدمی ہوتا ہے، انسان ہے وہ، لیکن توکل انسان کو بکھرنے سے بچاتا ہے۔ موسیٰ علیہ السلام نے کیا کہا، کلا نہیں، ان معی ربی سیہدین، میرا رب میرے ساتھ ہے، اس کو راستہ بتائے گا۔ یہ اعتماد کب پیدا ہوتا ہے؟ اب بتائیے، اللہ ہی کو فیوچر اگر نعوذ باللہ معلوم نہیں ہے تو اللہ راستہ بتا سکتا ہے؟ نہیں، ہمارا اللہ وہ ہے جس کو حال، ماضی، مستقبل سب معلوم ہے، یہ عقیدہ تقدیر کا عقیدہ ہے، ہونے سے پہلے اللہ کو معلوم ہوتا ہے، اللہ کو مسائل بھی معلوم، سلوشن بھی معلوم، اور بعض اوقات سلوشن معلوم ہوتا ہے، اب بولتا دیکھو یہ کام کریں گے تو ہو سکتا ہے، لیکن میں نہیں کر سکتا اس کو، اس لیے تمہارا کچھ ہونے والا نہیں، کیوں؟ اس لیے کہ کرنے کی کیپیسٹی نہیں ہے۔ اللہ تعالیٰ جہاں جانتا ہے وہاں قدرت بھی رکھتا ہے، کبھی علم ہوتا ہے قدرت نہیں ہوتی ہے، کبھی قدرت ہوتی ہے علم نہیں ہوتا ہے، کبھی دونوں نہیں ہوتے ہیں، اللہ کے پاس دونوں ہیں، اللہ علم والا بھی ہے اور قدرت والا بھی ہے۔ لہذا تقدیر کا عقیدہ انسان کو مسائل سے نجات نہیں دلاتا ہے کہ بھائی تقدیر مان لو گے دنیا میں بیمار نہیں پڑیں گے، کبھی فاقہ نہیں آئے گا، کبھی پریشانی نہیں آئے گی، یہ تو نہیں ہے، کیونکہ بڑے بڑے نبی ہیں، ان پر بھی فاقہ آیا، تکلیفیں آئیں، مسائل آئے، اگر تقدیر ماننے سے مسائل ہی نہیں آتے تو فرعون پیچھے ہی نہیں آتا، گھر پہ ہی مر جاتا۔ تقدیر کا عقیدہ انسان کو ٹربل شوٹنگ کی کیپیسٹی پیدا کرتا ہے، مسائل جب آتے ہیں تو ان مسائل کے لیے نپٹنے کی صلاحیت انسان میں پیدا کرتا ہے، آدمی ٹوٹتا نہیں ہے، اور یہ دنیا میں قیادت کے لیے بہت ضروری ہے،
اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو آپ دیکھیے زندگی میں کیسے کیسے مرحلوں سے آپ گزرے، چاہے مکی زندگی دیکھیں، مدنی دیکھیں، آپ کیسے کیسے فتنے سے، بیوی کے تعلق سے، آپ کیا کیا مسائل آپ کی زندگی میں، اللہ ہے۔ تو یہ جو اعتماد ہے یہ ایمان کا نتیجہ ہوتا ہے، اور تقدیر کا عقیدہ انسان کو قوی بناتا ہے۔ قل حسبی اللہ، اے نبی آپ کہیے میرا اللہ میرے لیے کافی ہے، سارے سہارے ٹوٹ جائیں، سارے حل ہمارے پل ٹوٹ جائیں جو ہم نے بنا کے رکھے ہیں سیلاب سے بچنے کے لیے، سارے راستے ختم ہو جائیں، وہ اللہ ہے، بچانا چاہے بچا سکتا ہے۔ تو پہلی بات یہ ہے کہ ایک انسان اللہ پر توکل رکھتا ہے، اس کی زندگی میں اعتماد اللہ پر ہو جاتا ہے۔ کیوں؟ اس لیے کہ اعتماد تابع ہوتا ہے یقین کے، کسی سے، کسی کی قدرت ہے اس پہ بھروسہ ہوتا ہے، یہ ڈاکٹر بہت اچھا ہے، اس کے پاس گئے تو برابر علاج کرتا ہے، آدمی کا بھروسہ اس پر ہو جاتا ہے۔ پھر اللہ پر کیوں بھروسہ نہیں، جو سب کچھ کر سکتا ہے، اس کو آپریشن کی ضرورت نہیں ہے۔ بھائی زکریا علیہ السلام کا کوئی آپریشن ہوا تھا؟ اولاد نہیں۔ بیوی کا کوئی آپریشن ہوا؟ ابراہیم علیہ السلام کی بیوی، بیوی تعجب کرنے لگی، اولاد بڑھاپے میں اور میں بانجھ ہوں، مجھ کو کیسے ملے گی اولاد؟ زکریا علیہ السلام، لیکن کیا کہا؟ اے اللہ تجھ سے مانگ کے کبھی میں مایوس نہیں ہوا، اب تک مانگا نہیں لیکن اب مانگوں گا۔ کیوں؟ بڑھاپے میں آ کے احساس وقت میرے بعد وارث کون، نبوت کی ذمہ داریاں ادا کرے گا کون، ایسی علم اٹھ جائے گا۔ تو اللہ سے چھپ کے چھپ کے بڑھاپے کی عمر میں دعا مانگی، اے اللہ بوڑھا ہو گیا ہوں، سر جوش مارتا ہے، بال پورے سفید ہو گئے ہیں اور بیوی بانجھ ہے، لیکن اے اللہ تجھ سے کبھی میں مایوس نہیں ہوا ہوں، تجھ سے میں مانگتا ہوں اولاد دے، ہب لی من لدنک ولیا، مجھ کو ایک وارث دے۔ اللہ تعالیٰ نے دیا بغیر کسی ٹریٹمنٹ کے، بغیر کسی مسئلہ کی، کچھ نہیں، ڈائریکٹ کیا رہا ہے؟ یا زکریا انا نبشرک بغلام، اے زکریا ہم تم کو ایک لڑکا دے رہے ہیں، اس کی خوشخبری ہم دے رہے ہیں تم کو، ڈائریکٹ شروع، دے رہے کا مطلب دے رہے ہیں۔ اللہ تعالیٰ دینا چاہے کوئی روک سکتا ہے، اور اللہ روکنا چاہے کوئی دے سکتا ہے؟ کوئی نہیں دے سکتا ہے۔ اللہ نے ارادہ کر لیا، انما امره اذا اراد شيئا ان يقول له كن فيكون، اللہ کا معاملہ تو ایسا ہے کہ جب کسی چیز کا ارادہ کرتا ہے بس کہہ دیتا ہو جا، ہو جاتا ہے۔ وہ اللہ کا کہنا چیزوں کے لیے ہو جانا ہے، یہ اللہ ہے۔ کہا اللہ اولاد دے، اللہ نے دے دیا اولاد۔ اتنا ہی نہیں، نام کا مسئلہ بھی ختم کر دیا۔ آج گھر میں اولاد پیدا ہوئی تو ایک بڑا مسئلہ کیا ہوتا ہے؟ نام کیا رکھنا اس کا، مولوی صاحب ایک 25 نام دو، اور ایسا نام دو کہ کسی نے رکھا نہ ہو، فرعون ابلیس چھوڑ کے، ایسا نام دو، وہ ایک سر درد ہوتا ہے۔ اب نانی اماں ایک نام بتا رہی، دادی اماں ایک نام بتا رہی، بیوی ایک، شوہر ایک، اس کا سر درد ہو جاتا ہے، نام کیا رکھوں اس کا۔ تو اللہ تعالیٰ نے نام بھی دیا، اولاد بھی دی اور نام بھی دیا، کہا اسمہ یحییٰ، اس کا نام یحییٰ ہوگا۔ تو اولاد تو دے ہی دی، اس کا نام بھی دے دیا، اور کہا لم نجعل له من قبل سمیا، اس جیسا ہم نے اسے پہلے پیدا نہیں کیا، اس میں جو اوصاف ہیں، اس کی جو صفات ہیں، اس جیسا اس سے پہلے پیدا نہیں ہوا، اس نام کا کوئی پیدا نہیں ہوا ہے۔ تو اللہ دینے پہ آیا تو ایسا دیتا ہے۔ لہذا مومن جب تقدیر پر عقیدہ رکھتا ہے، اس کو یقین ہوتا ہے کہ اللہ مسائل کا حل کرنے والا ہے، اللہ جو چاہے کر سکتا ہے۔ یہ کیا کرے گا؟ انسان کو قوت دیتا ہے، ہمت اور حوصلہ دیتا ہے۔ نہیں تو آدمی کمزور ہو جاتا ہے، مایوس ہو جاتا ہے۔ اسی طرح سے تقدیر کا عقیدہ انسان کو بہادر بناتا ہے۔ اللہ تعالیٰ قرآن کریم میں فرماتا ہے قل، اے نبی آپ کہیے لن یصیبنا الا ما کتب اللہ لنا، اے نبی آپ کہیے ہم کو تو کوئی مصیبت پہنچ ہی نہیں سکتی ہے سوائے اس کے جو اللہ نے ہمارے لیے لکھ دی ہے۔ ہوا مولانا، وہ ہمارا مولا ہے، وہ ہمارے مسائل، ہمارا سرپرست، نگراں، محافظ، ہمارے کاموں کا بنانے والا ہے، وہ ہمارا کارساز ہے۔ ہوا مولانا وعلی اللہ فلیتوکل المؤمنون،
تقدیر میں یہ کیمرے کا مائک ہے، تھوڑا قریب میں رکھیے، ٹھیک، یہ بند، وعلی اللہ فلیتوکل المؤمنون، اس کو بھی آپ تقدیر میں سمجھے تو ٹینشن نہیں آئے گا، سب گور گور کے دیکھ رہے ہیں وہاں پہ، اب وہ بیچارے گھبرا رہے ہیں، ایسے وقت میں آدمی کام بھی الٹا ہی کر دیتا ہے، نہیں کرنے کے کام کرتا ہے۔ تو اللہ نے فرمایا قل لن یصیبنا الا ما کتب اللہ لنا، اے نبی آپ کہیے ہم کو تو بس وہی مصیبت پہنچ سکتی ہے جو اللہ نے ہمارے لیے لکھ دی ہے، ہم کو تکلیف وہی پہنچے گی جو اللہ نے ہمارے لیے لکھی ہے۔ معلوم ہے کہ اللہ نے جو لکھا ہے وہی انسان کے ساتھ ہوتا ہے، ہوا مولانا، اس کا والیوم کم کر دیں، آواز کم کر دیں اس کی، تو انشاءاللہ کوئی مسئلہ نہیں ہوگا، آواز ایک دم کم کر دیں سب صحیح چلے گا۔ ہوا مولانا وعلی اللہ فلیتوکل المؤمنون، ایمان والوں کو چاہیے کہ وہ اللہ ہی پر توکل، بھروسہ، اعتماد کریں۔ تو اس آیت میں اللہ نے بتلایا کہ ایمان والوں کو یہ کہنا چاہیے کہ ہم کو وہی تکلیف پہنچے گی جو اللہ نے لکھی ہے۔ تقدیر کا عقیدہ بتلاتا ہے کہ جو اللہ نے لکھا ہے وہی تکلیف ہم کو آئے گی، مخلوق ہم کو اپنی طرف سے کوئی تکلیف نہیں پہنچا سکتی الا یہ کہ اللہ کی طرف سے وہ تکلیف منظور نہ ہو جائے۔ لہذا یہ عقیدہ انسان کو ایک طرف تو بہادر بنائے گا، دوسری طرف وہ زندگی کے مسائل میں جو کچھ بھی نقصانات ہوتے ہیں ان میں شکایت کی بجائے آگے بڑھنے والا بنے گا۔ یہ مسئلہ ہوا ان کی وجہ سے ہوا، فلاں مسئلہ ان کی وجہ سے ہوا، کسی کی موت ہو گئی تو اس کی وجہ سے ہو گئی، بلا شبہ ہر آدمی ذمہ دار کچھ نہ کچھ حد تک ہوتا ہے، لیکن آدمی بعض اوقات وسائل اور اسباب میں اتنا کھو جاتا ہے کہ مسبب الاسباب کو بھول جاتا ہے۔ مثلا کسی کو ہارٹ اٹیک آیا، اب گاڑی نکالنے میں کسی سے دیر ہو گئی، پھر پہنچانے میں اس نے یہ راستے کی بجائے یہ راستہ لے لیا اور راستے ہی میں موت ہو گئی، اب سب کیا کہتے ہیں سب اس کی وجہ سے ہوگا، اگر اس کی جگہ میں ڈرائیور ہوتا تو میں وہاں سے لے جاتا، اگر یہ دوا کی بجائے یہ دوا دیتے صحیح ہوتا، اگر اس ڈاکٹر کی بجائے اس ڈاکٹر کے پاس جاتے زیادہ صحیح تھا۔ تو بعض اوقات ہم لوگ اتنا کھو جاتے ہیں کہ یہ بھول جاتے ہیں کہ واقعی جو کچھ ہوتا ہے اس میں اللہ کا فیصلہ ہوتا ہے، یہ ہم بھول جاتے ہیں۔ مومن کو ہمیشہ حادثات کے بعد، مسائل اور مصیبتوں کے بعد اس بات کو یاد رکھنا چاہیے کہ سارے لوگ جو چاہیں کر لیں، جو اللہ چاہتا ہے وہی ہوتا ہے۔ اس لیے زندگی میں انسان افسوس اور بے وجہ کے دکھ اور درد اور غم اور پریشانی اور سوچ سوچ کے اپنے کو دکھ دینا، اس سے بچ جاتا ہے جب وہ تقدیر کے عقیدے کو اپناتا ہے۔ اس کی تقدیر کا عقیدہ نہیں کہ ہاں تقدیر ہے بس اتنا ہے، نہیں، وہ ایک کانشس بلیف ہے، ایک انسان کا شعوری فیصلہ ہے، میں مانتا ہوں اس کو کہ اللہ کے سوا کچھ نہیں ہوتا ہے۔ یہ نہیں کہ صرف ہم کہیں کہ میں تقدیر کو مانتا ہوں، ہاں، لیکن واقعی تقدیر کو ماننا کیا ہے؟ آج مسئلہ یہ ہو چکا ہے کہ ہم چیزوں کو بس لیبل کے ساتھ مان لیتے ہیں، ہاں اللہ ہے، ہاں بس ہو گیا، توحید، ہاں توحید ماننا چاہیے، لیکن وہ چیز ہماری زندگی میں نہیں آ پاتی اس لیے کہ ہم اس پہ سوچتے نہیں واقعی یہ کیا ہے، لہٰذا اس کے اثرات بھی زندگی پر ویسے مرتب نہیں ہوتے ہیں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث ہے، اس کو سمجھیں، ایک بچے کو آپ نے حدیث سکھلائی، آپ نے کہا، ابن عباس رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کنت خلف رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یوماً، ایک دن میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پیچھے سوار تھا، فقال یا غلام، آپ نے کہا اے لڑکے، یا غلام انی اعلمک کلمات، میں کچھ باتیں تجھ کو سکھا رہا ہوں،
احفظ اللہ یحفظک، اللہ کی حفاظت کر، اللہ کا لحاظ رکھ وہ تیرا لحاظ رکھے گا. احفظ اللہ تجدہ تجاہک، اللہ کی حفاظت کر یعنی اللہ کے احکام کی، اس کی یاد کی، اس کی پسند ناپسند کا خیال رکھ، اللہ کے حکموں کو توڑ مت، اللہ تعالیٰ کو بھول مت، اللہ کی حفاظت کر، اللہ کو محفوظ رکھ اپنی زندگی میں، کھو مت اللہ کو. احفظ اللہ تجدہ تجاہک، تو اللہ کو اپنے سامنے پائے گا، اللہ کو اپنے سامنے پائے گا. اذا سألت فاسأل اللہ، مانگے تو اللہ سے مانگ. واذا استعنت فاستعن باللہ، مدد مانگے، مدد کی ضرورت ہو اللہ سے مدد مانگ. اگر کچھ بھی نہیں ہو سکتا مانگنا ہے اللہ سے مانگ، تو بھی کوشش کر سکتا ہے لیکن مدد کی ضرورت ہے اللہ سے مدد مانگ. چاہے پورا مسئلہ حل کرنے کا معاملہ ہو یا تیرا بھی اس میں کچھ دخل ہو کوشش کا اور اس میں مدد کی ضرورت ہو اللہ سے مدد چاہ. وَاعْلَمْ أَنَّ الْأُمَّةَ لَوْ اجْتَمَعَتْ عَلَىٰ أَن يَنفَعُوكَ بِشَيْءٍ، جان لے اچھی طرح سے، ساری مخلوق مل کر اگر تجھے کچھ فائدہ پہنچانا چاہے، لم يَنفَعُوكَ إِلَّا بِشَيْءٍ قَدْ كَتَبَهُ اللَّهُ لَكَ، کچھ بھی فائدہ تجھ کو نہیں پہنچا سکتے سوائے اس فائدے کے جو اللہ نے تیرے لیے لکھا ہے. سب مل کے فائدہ پہنچانے چاہیں، اگر اللہ نے موت لکھی ہے، پیٹ پہ کوئی، سینے پہ کوئی مار رہا ہے، ڈاکٹر کچھ کر رہا ہے، ادھر سے ادھر سے سب کچھ کر رہے، کچھ ہونے والا نہیں. کیوں؟ ان کا ٹائم ختم ہو گیا، موت مقرر ہے، نہیں ہونے والا. اس کا مطلب یہ نہیں کہ ہم کوشش نہ کریں کہ جانے تو مرے گا مرے گا، جیے گا جیے گا، ایسا نہیں، کوشش تو کرنا ہے. حدیث میں آیا کہ احرص علی ما ينفعک، جس چیز سے فائدہ ہے اس کی حرص کر. اور کوشش کرنے کی ہم کو تعلیم دی گئی ہے، لیکن میں نے جیسے شروع میں کہا کہ ہم اسباب اور وسائل کو اختیار کریں، یہ دین ہے، لیکن اسباب و وسائل کو اختیار کر کے ہم اس کو اپنا رب نہ بنا لیں، اتنا اس پر ڈیپینڈنٹ نہ ہو کہ اللہ کو ہی بھول گئے، اتنا ڈیپینڈنٹ ہو جائیں کہ اللہ سے غافل ہو جائیں، یہ صحیح نہیں ہے. ہاں، اسباب اختیار کریں اور بھروسہ کس پر رکھیں؟ اللہ پر. اسی لیے ایک شخص آیا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس اور کہا، اے اللہ کے رسول، میں اونٹ کو باندھ کے اللہ پہ بھروسہ کروں یا کھلا چھوڑ دوں اور اللہ پہ بھروسہ کروں؟ اللہ چاہے گا تو رہے گا، نہیں تو جائے گا. کہا نہیں، اس کو اچھے سے باندھ اور اللہ پر توکل کر. اس لیے کہ باندھنے کا کام ہاتھ کا ہے اور توکل کا کام دل کا ہے. دل اپنا کام کرے، ہاتھ اپنا کام کرے، لیکن باندھنے کے بعد اب رسی پہ بھروسہ نہ کرے. بھروسہ کس پہ کرے؟ اللہ پہ. اس لیے کتنی گاڑیاں ہیں، اچھے سے لاک لگاتے، سب کچھ کرتے، لیکن یہی تو تھی، آدمی کو یقین نہیں آتا اس کو، اور دل بول رہا ہوتا ہے یہیں کہیں ہوگی، نہیں رہتی ہوں کہیں، گئی. لاک لگایا ہے، سب کچھ کیا ہے، ٹکٹ بھی لیا ہے پارکنگ کا، لیکن وہ بھی بولا معلوم نہیں تو تھی ابھی. تو جو جانا ہے وہ جائے گا. بعض اوقات پیشنٹ ہوتا ہے، ڈاکٹرز وغیرہ سب محنت کرتے ہیں، اچھا ہوتا ہے، لگتا ہے دیکھو باہر آ گیا، اچھا ہو گیا، ایک دم پہلے سے اچھے ہو گئے، اچانک اگلے دن موت ہو جاتی، اکثر ایسا ہوتا ہے. لہٰذا آدمی کا اعتماد کس پر ہونا چاہیے؟ اللہ پر. آدمی کوشش کرے، لیکن کوشش کو اپنا رب نہ بنائے. ہماری کوشش مخلوق ہے. واللہ خلقکم وما تعملون، اللہ نے تم کو بھی پیدا کیا اور تمہارے عمل کو بھی پیدا کیا ہے. تم مخلوق ہو، تمہارا عمل کیا خالق ہوگا؟ تم مخلوق ہو، تمہارا عمل بھی مخلوق ہے. تم کس کی مخلوق ہو؟ اللہ کی. تمہارا عمل تمہاری مخلوق ہے؟ نہیں، وہ بھی اللہ کی مخلوق ہے. تم جو کچھ کرتے ہو، تم کو اللہ نے بنایا، تمہارا سارا آؤٹ پٹ مخلوق رہے گا، اس کا خالق بھی اللہ تعالیٰ ہی ہے، اگرچہ تم اپنے ارادے سے اس کو کرتے ہو. اس کی انرجی کہاں سے آتی؟ ہم کریٹ کرتے، کوئی ہے سیلف سسٹیننگ انرجی سسٹم؟ نہیں. وہ قوت کون دیتا ہے؟ چاہے ہم اچھا کام کریں یا برا کریں، اس کی قوت کہاں سے آتی؟ اللہ کی قوت کے بغیر آدمی کچھ کر سکتا نہیں. لیکن اللہ نے انسان کو عقل دی ہے اور آزادی دی ہے، اب اس کا وہ صحیح یا غلط استعمال کرتا ہے، اور ذمہ دار وہ خود ہے. اللہ کو نہیں بول سکتا، اللہ تو نے میری تقدیر میں لکھا تھا اس لیے میرے سے گناہ ہو گیا. تو بول سکتا ہے وہ؟
پھر اللہ تعالیٰ کہے ہاں پھر تیری تقدیر میں جہنم ہے، جا جہنم میں، چلے گا نہیں، پھر کیسا ہوتا ہے؟ اللہ اگر جہنم بھی ہے تو جہنم سے بچا، تو وہاں کوشش کیوں کر رہا؟ اگر کوئی فرشتہ بول دے تو جہنم میں کنفرم رہے گا، کیا کرے گا؟ اے اللہ فرشتہ ایسا بولا، بچاؤ اس کو جہنم سے، بولے گا نا؟ تو جب اس کو معلوم ہے تب بھی اللہ سے کیا کرتا ہے، دعا کرتا ہے، کوشش کرتا ہے اس کے لیے۔ تو ایک انسان کو کوشش بھی کرنا چاہیے، اور اعتماد کس پر رکھنا چاہیے؟ اللہ رب العالمین پر۔ اسی لیے کہا وَاعْلَمْ أَنَّ الْأُمَّةَ لَوِ اجْتَمَعَتْ عَلَىٰ أَن يَنفَعُوكَ لَمْ يَنفَعُوكَ بِشَيْءٍ إِلَّا بِشَيْءٍ قَدْ كَتَبَهُ اللَّهُ لَكَ، اگر سب مل کے تجھ کو نفع پہنچانا چاہیں، اللہ نے جو لکھا ہے اس کے سوا کچھ فائدہ نہیں پہنچا سکتے ہیں۔ وَلَوِ اجْتَمَعُوا عَلَىٰ أَن يَضُرُّوكَ بِشَيْءٍ لَمْ يَضُرُّوكَ إِلَّا بِشَيْءٍ قَدْ كَتَبَهُ اللَّهُ عَلَيْكَ، اور سب کے سب مل کر تجھ کو اگر نقصان پہنچانا چاہیں، اللہ کے لکھے ہوئے نقصان کے سوا کچھ بھی نقصان تجھ کو نہیں پہنچا سکتے ہیں، کچھ نقصان نہیں پہنچا سکتے۔ اس لیے دیکھیے آپ، بہت سارے لوگ، پوری بلڈنگ گر جاتی ہے، کئی لوگ مرتے ہیں، چھوٹے چھوٹے بچے اس میں سے نکلتے ہیں، جو اپنے ڈیفنس کے لیے کچھ نہیں کر سکتا اللہ اس کو بچا لیتا ہے، اور جو بھاگ رہا یہ کر رہا وہ بلڈنگ میں موت ہو جاتی، تقدیر میں ہے اس کی۔ تو معلوم یہ ہوا کہ اللہ جس کو بچانا چاہے بچ جائے گا، اللہ نہیں بچانا چاہے نہیں بچے گا۔ اللہ کا فیصلہ ہے، وہی نافذ ہوگا کائنات کے اندر۔ کائنات میں صرف ایک اللہ کی چلتی، کسی اور کی نہیں، سب بکواس ہے، ایک اللہ کا فیصلہ چلتا ہے۔ ساری کوششیں اپنی جگہ، لیکن اخیر میں فیصلہ اللہ کا ہوتا ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم گئے اور جا کے ابو طالب کو دعوت دی، سمجھا رہے ہیں، سمجھا رہے ہیں، سمجھا رہے ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے آیت کیا نازل کی، انک لا تہدی من احببت ولکن اللہ یہدی من یشاء، اے نبی آپ جس کو چاہو ہدایت دے دو، ایسا نہیں ہوگا، اللہ جس کو چاہے گا ہدایت دے گا، اللہ جس کو چاہے گا۔ نبی چاہ رہے ہیں، لیکن اس کسی کے دل میں ایمان کو داخل کر سکتے نہیں۔ اللہ چاہے گا، حضرت عمر رضی اللہ عنہ اتنی دھلائی کرتے تھے مسلمانوں کی، کتنا پیٹتے تھے، باندی کو مارتے مارتے تھک کے بیٹھتے تھے، ہانپتے ہانپتے کہتے تھے ٹھہر، تو یہ مت سمجھ کہ میں رحم کا کے چھوڑ رہا ہوں، میں ابھی تھوڑا سانس لوں گا پھر ماروں گا۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا کی، اللہ نے قبول کر لی، اللہ کا فیصلہ ہے، اللہ نے دے دی ہدایت، کہا اے اللہ جو بھی تجھ کو پسند ہو دونوں میں سے، ابو جہل میں سے یا عمر ابن خطاب رضی اللہ عنہ میں، اس کو ہدایت دے دے۔ بعض لوگ اس حدیث پر اعتراض بھی کرتے ہیں کہ دونوں کے لیے کیوں نہیں مانگا، آپ نے کہا دونوں میں سے جس سے محبت ہو اس کو ہدایت دے، اگر دونوں سے ہوتی تو دونوں کو دیتے، یہ تھوڑی کہا کہ دوسرے کو مت دے، یہ کہا جو بھی محبوب ہو اس کو دے، اگر دونوں ہو تو، جیسے کوئی آپ سے کہے کہ جو بھی غریب ہے اس کو بانٹو دونوں میں سے، اگر دونوں غریب نکلے تو نہیں دیں گے اس کو، دونوں بھی غریب ہو تو دیں گے اس کو۔ اللہ کے نزدیک عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ ہدایت کے حقدار تھے، اللہ نے دی، وہ اعلم بالمحتدین، وہ جانتا ہے کون ہدایت کے لائق ہے، چلتی اللہ کی ہے، کائنات میں اللہ کا فیصلہ چلتا ہے۔ یہ یقین انسان کو مضبوط بناتا ہے اور توحید والا بناتا ہے۔ پھر وہ قبروں پہ جائے گا، بابا کچھ تو دے دو، وہاں نہیں جائے گا، کیوں؟ بابا کچھ نہیں کر سکتے ہیں، بابا اپنے آپ کو بچا نہیں سکے۔ ایک مرتبہ میں گیا دواخانے میں، ایک بابا ہمارے ہیں علاج کرتے لوگوں کا، کہیں نہیں ہوا ان کے پاس ہوتا ہے، میں گیا ہاسپٹل میں بچے کے لیے، ڈینگو وغیرہ چل رہا تھا ابھی کچھ دنوں پہلے، آپ لوگوں کو بھی یہاں بھی چل رہا ہوگا شاید، اب لے کے بچے کو میں گیا، دیکھ رہا ہوں بابا بیٹھا ہے وہاں پہ، کچھ پہلے سوچے یہ کہاں سے آ گئے یہاں پہ، ڈاکٹر کے یہاں بابا، اگر یہ سب کے مسائل حل کر سکتا ہے، اپنے کیوں نہیں، اپنا کیوں نہیں، بیٹھا چپ چاپ، وہ مجھ کو دیکھی وہ بھی شرما گیا کہ مجھ کو پہچانتا ہے، اب میں اس کو دیکھ رہا ہوں، آپ یہاں، آپ کے پاس ڈاکٹر کو آنا چاہیے، آپ ڈاکٹر کے پاس، اور اتنا بھی پاور نہیں کہ لائن میں سے آگے آپ کو بلا لے، کم سے کم یہ تو بولے دل میں کچھ تو پاور کر کے بابا ڈاکٹر کے دل میں ڈال دیا، ارے بابا آئے لے گا ان کو، وہ چپ چاپ لائن میں بیٹھا ہوا ہے، اس کے پہلے 10-12 لوگ ہیں، نہیں کر سکتا کوئی، سب جھوٹی باتیں ہیں۔ وہی ہوتا ہے جو اللہ چاہتا ہے۔ کتنے لوگ اپنا ایمان خراب کرتے ہیں یہاں وہاں جا کے، اولاد کے چکر میں عورتیں اپنی عفت خراب کرتی ہیں، تجارت کے چکر میں آدمی مال تو حاصل کر لیتا ہے، بعض اوقات وہ بھی نہیں ملتا، بابا کے بولنے پہ لگاتا اور وہ بھی دکان چلی جاتی ہے، سارے زیورات یہ وہ سب بیچ کے لگاتا، یہ کار صحیح ہے، کہے کا بابا کو معلوم ہے
अंतर्यामी हो, नहीं होता। अब बाद में बाबा बोलता नहीं था, नहीं हुआ, अल्लाह की मर्जी। अरे अब कैसे अल्लाह की मर्जी, आप तो बोले तो होगा। अपना ईमान भी ख़राब कर लेता अपनी दुनिया के साथ साथ। अल्लाह पर तवक्कुल हो, आदमी अल्लाह के आगे दोनों हाथ उठा के अल्लाह तू ही करने वाला है, कोई करने वाला नहीं। और सूरह फातिहा में हमको क्या सिखा, इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन, अल्लाह तेरी ही बात, किसी और की इबादत करते ही नहीं हम, और तुझी से इस्तेआनत करते हैं, क्योंकि तेरे सिवा कोई और मदद, वमन नसरु इल्ला मिन इंदिल्लाह, अल्लाह के सिवा और कोई मदद है नहीं, अल्लाह के सिवा कोई मदद नहीं कर सकता है। तो ये अकीदा कि अगर सब नुकसान पहुंचाने पर जमा हो जाएं, नहीं पहुंचा सकते, सिवा उसके जो अल्लाह ने लिखा है। और कहा रुफ़िअतिल अक़लाम वजफ़तिस सुहुफ़, सारे कलम उठा लिए गए और सहीफे सूख गए, उस पर जो स्याही थी सूख गई, मतलब मामला सेटल्ड हो गया है, ख़त्म, कोई जाके चेंज करने वाला नहीं है। इल्ला ये कि अल्लाह ताला कुछ फ़ैसला किसी के लिए करे, अल्लाह जिसके लिए चाहे जो फ़ैसला करे। इसलिए बाद सहाबा अब्दुल्लाह इब्ने मसूद रज़ी अल्लाह तआला की दुआ है, कहते थे अल्लाह अगर तूने मुझको शकी लिखा है तब भी मुझको सईद कर दे, तेरे पास उमुल किताब है तो जो चाहे कर सकता है, अगर जहन्नमी लिखा है तो भी बदल के मुझको जन्नती कर। अल्लाह से कभी उम्मीद खोना नहीं चाहिए। जैसे आदमी कहे कि तकदीर में तो होगा नहीं तो नहीं होगा, हम कुछ भी नहीं करते हैं, ऐसा नहीं करना चाहिए, ये गलत तरीक़ा है। आदमी को ये होना चाहिए कि ए अल्लाह मुझको खैर की तरफ ले जा, शर से बचा, मुझको नफ़ा दे, नुकसान से बचा। तो आदमी को अल्लाह पर एतमाद रखना चाहिए, लेकिन ये मतलब नहीं कि आदमी दुआ मांगना छोड़ दे। बाद सूफियों का हाल क्या था, बोले अल्लाह को सब मालूम है ना अपने मसाइल पे, मांग के क्या फ़ायदा, अब फैसला अल्लाह का होता है ना, हम बदलने वाले, तो वो जो अल्लाह चाहेगा हो, अब दुआ ही मत मांगो। ये कौन सा तरीका है, सारे रसूल और नबी अल्लाह से दुआ मांग रहे हैं। तो तकदीर की बुनियाद पर दुआ छोड़ना ये गुमराही है, तकदीर की बुनियाद पर तो और दुआ करना चाहिए। क्यों, इसलिए कि अल्लाह जो चाहे कर सकता है, सारी तकदीर बनाने वाला वो है, अल्लाह से मांगेंगे अल्लाह चेंज भी कर सकता है। तो हदीस में भी है अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया ला यरुद्दुल क़ज़ा इल्ला दुआ, अल्लाह के फ़ैसले को कोई चीज़ बदलती नहीं है, अल्लाह के फ़ैसले को कोई फेर नहीं सकता है, हाँ दुआ से ऐसा हो सकता है। अल्लाह ताला ने मुसीबत में डाल दिया, अल्लाह गिड़गिड़ा रहा, अल्लाह माफ़ कर दे, गलती हो गई मेरे से, आइंदा से कभी नहीं करूँगा, माफ़ कर दे, मुसीबत हटा दे, सब लोग करते हैं ऐसा, आइंदा कभी नहीं करूँगा, बाद में भूल जाते हैं इसको, जब परेशानी आती है अपने गुनाह भी याद आते हैं, सोचते हैं अल्लाह मैं कल से वो गुनाह नहीं करूँगा, कभी नहीं करूँगा, मैं वो फलां गुनाह करता हूँ नहीं करूँगा, लेकिन इस मुसीबत से निजात दे दे वादा तिल से, अल्लाह ताला निकाल लेता है, लेकिन फिर वापस से सॉरी बोल के फिर से वापस चला जाता है उसमें। इंसान है, खुलिकल इंसान ज़ईफ़, इंसान कमज़ोर पैदा किया गया है। तो एक इंसान अल्लाह ताला पर एतमाद रखे और अल्लाह से मांगे, इसलिए कि अल्लाह जो मांगे अल्लाह देता है। तो तकदीर का अकीदा इंसान को अल्लाह से मांगने वाला बनाता है। इसी तरह से एक आखिरी बात करके बात ख़त्म कर दूंगा, ऐसे बहुत बातें इसमें। तकदीर के अकीदे से इंसान का एक बहुत बड़ा मर्ज जो पहले कत्ल का सबब बना है वो क्या है, हसद। हसद क्या है, दूसरों की तरक्की पर जलना, हमारी ज़ुबान में ऐसा बोलते हैं इसको। लेकिन हसद वाकई क्या है कि एक इंसान दूसरे की तरक्की या दूसरे की अता के जवाल की चाहत करे। कभी ऐसा होता है कि उसको ना मिले मुझको मिले, कभी ऐसा होता है मुझको नहीं मिला चलेगा उसको नहीं मिलना चाहिए। ये क्या है, ये हसद है कि दूसरे से खैर की महरूमी की चाहत करना, हसद करना, उसको कुछ अल्लाह दे तो उस पर जलना, उससे उसको कैसा मिला मुझको नहीं मिला, उसको ना मिले तो अच्छा। जैसे अपना बेटा फेल हुआ, पड़ोसी का पास हुआ, बहुत बुरा लगता, वो भी फेल होता तो इतना दुख नहीं होता। अगर पड़ोसी का बेटा भी फेल होता और मेरा भी फेल होता तो मेरा फेल होने का इतना दुख नहीं है, वो पास और मेरा बेटा फेल हुआ तो बहुत दुख होता, ज़्यादा दुख इसका होता आदमी को। अगर कोई आके बोल दे नहीं नहीं वो पास नहीं, वो भी फेल है, खाम का झूठ बोल रहा है, आप सुकून, तो ये गम हल्का हो जाए।
تو آدمی کو دوسرے کے زوال میں خوشی ملتی ہے، یہ حسد ہے، یہ بیماری ہے، اور یہ بیماری آدمی کے دین کو برباد کرتی ہے۔ قابیل نے حابیل کا قتل کیا اسی بنیاد پر، حسد ہی کی وجہ سے تو کیا تھا۔ تو حسد اتنی بڑی برائی تک لے جا سکتا ہے کہ آدمی اپنے بھائی کو قتل کر دے۔ قال لأقتلنک، میں تجھ کو قتل کر کے رہوں گا۔ تو آپ سوچیں کہ حسد بہت بڑی بیماری ہے، اور حسد دوسرے کو تو نقصان پہنچاتا ہے، حسد کرنے والے کو بھی نقصان پہنچاتا ہے۔ لوگ کھا بھی کے اپنے گھر میں خوش رہتے، یہ ٹینشن لیتا ہوں کیسا اس کو، کیسا اس کا زوال آئے، کیسے وہ فیل ہو، کیسے اس کو نقصان ہو، کیسے اس کا بزنس نیچے جائے، کاش کہ وہ فیل ہو جائے۔ تو وہ تو فیل ہوتا نہیں، کسی کے چاہنے سے کچھ ہوتا ہے نہیں، ہوتا ہے، کسی کی ترقی ختم نہیں ہوتی ہے، لیکن اس کی ترقی ختم ہوتی ڈیفینیٹلی۔ اور اس کو اندر ہی اندر جو، اسی لیے جلنا کہتے ہیں نا اس کو، وہ جلتا رہتا ہے آگ میں۔ حسد ایک آگ ہے جو آدمی کے سکون اور اس کے دین دونوں کو جلاتی ہے۔ حسد والا کبھی چین سے نہیں رہتا، جس سے حسد کر رہا ہے وہ خراٹے لے رہا ہوتا ہے، اور جو حسد کرنے والا ہے وہ کروٹیں بدلتا ہے، کیسا اس کا زوال آئے گا۔ لیکن تقدیر پر اگر آدمی کا عقیدہ ہو، اللہ جس کو ترقی دیتا ہے اس کو کوئی روک نہیں سکتا، اور مجھ کو جب چاہے گا ترقی دے گا، نہیں تو نہیں ملے گی ترقی، اور اللہ ہی دے سکتا ہے، تو مجھ کو اللہ سے مانگنا چاہیے، اس کو، اس سے حسد کر کے اس کا کچھ ہونے والا نہیں ہے۔ تو آدمی حسد کی بیماری سے محفوظ ہو جاتا ہے، اس کی زندگی سکون والی ہو جاتی ہے۔ سب کو ملا، مجھ کو نہیں ملا، کوئی بات نہیں، اللہ چاہتا تو دیتا، اب اللہ کا کوئی فیصلہ ہوگا، آپ نے وہ کیا مان، کچھ تو رہے گا، بغیر وجہ کے تو نہیں ہوتا کچھ۔ اب اللہ نے نہیں دیا تو ابھی ان لوگوں کا بیچاروں کا کیا ہے، سب کو ملا مجھ کو نہیں ملا، کوئی بات نہیں، میں اللہ سے مانگوں گا اگلے ٹائم مجھ کو ان سے زیادہ دے۔ تو ایک انسان جب اس کے دل میں تقدیر کا عقیدہ ہوتا ہے، وہ حسد کی بجائے اللہ پر توکل اور دعا کی طرف راغب ہوتا ہے، اور یہ خود اپنے آپ میں یہ سکون کے ذرائع ہیں۔ دعا مانگتا ہے آدمی کا دل ہلکا ہو جاتا ہے، سب کو معلوم ہے، آدمی اللہ سے جب مانگتا ہے اس کا دل ہلکا ہو جاتا ہے، اس کو سکون محسوس ہوتا ہے۔ لیکن حسد بے چینی پیدا کرتا ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، ورض بما قسم اللہ لک تکن اغن الناس۔ امام احمد ترمذی نے اس کو روایت کیا ہے، اللہ نے جو تیرے لیے حصہ مقرر کیا ہے، اللہ نے جو تیرے لیے تقسیم کی ہے، جو حصہ یا جو بھی کچھ تجھ کو دیا ہے، بانٹا ہے، اس پر راضی ہو جا، تو لوگوں میں سب سے زیادہ مالدار ہو جائے گا، سب سے زیادہ غنی ہو جائے گا۔ اس لیے کہ غنا دل کی غنا ہوتی ہے، مال کی غنا کوئی غنا نہیں ہے۔ ایک آدمی کے پاس دنیا بھر کا ہو اور پھر بھی مانگے تو غنی ہے وہ، لیکن ایک آدمی کے پاس کچھ نہیں ہے اور اس کو نہیں چاہیے، وہ مال کی وجہ سے اپنے اصول نہیں بیچتا ہے، وہ مال کی وجہ سے کسی کے آگے جھکتا نہیں ہے، اس کو نہیں چاہیے، وہ اللہ سے لے گا، اللہ سے مانگے گا، نہیں دیا اللہ تو کوئی بات نہیں، اس کی مرضی، ہم اس سے بھی راضی ہیں، وہ دے تو ہمارا بھلے کے لیے دے گا، وہ نہ دے تو ہمارے بھلے کے لیے نہیں دے گا، ہم کو معلوم ہے ہمارا اللہ بہت اچھا ہے، یہ مومن ہے، ہمارا اللہ بہت اچھا ہے، وہ اچھے کے لیے سب کچھ کرتا ہے ہمارے، ہم اس پر ایمان رکھتے ہیں، اس پہ بھروسہ رکھتے ہیں۔ وہ آدمی ٹینشن ہی نہیں آئے گا، اس کو نہیں بھی ملا تو کوئی ٹینشن نہیں ہے، چکر مکر نہیں کرے گا وہ کچھ، گڑبڑ نہیں کرے گا وہ کچھ، سر نہیں پٹے گا، چیزیں نہیں توڑے گا پھوڑے گا، اور گڑبڑ نہیں کرے گا، سازشیں نہیں کرے گا، نہیں ملا کوئی بات نہیں، اللہ کا فیصلہ، خلاص، آج نہیں کل اللہ دے گا۔ تجارت ہو، رشتے ہوں، ایک کا رشتہ نہیں ہوا وہ دوسرے کے اس میں روڑے رکاوٹیں ڈالتے ہیں، ہماری بیٹی کا نہیں ہوا نا تمہاری بیٹی کا بھی نہیں ہونے دیں گے، کچھ بھی فتنے فساد، آدمی کیا نہیں بے حیائی، برائی، گناہ، کتنی غلط غلط حرکتیں کرتا ہے حسد کی وجہ سے۔ لیکن جب اللہ پر بھروسہ ہوتا ہے، جب اللہ چاہے گا ملے گا، اللہ نہیں چاہے گا نہیں ملے گا، آدمی کو سکون ہوتا ہے اندر سے، ٹھیک ہے اس مرتبہ نہیں تو نہیں، آدمی آگے کی سوچتا ہے، اسی مصیبت میں وہ خامخواہ جلتا نہیں رہتا ہے، بلکہ اس سے نکل جاتا ہے، اللہ کو سونپ کے اپنی زندگی نئے سرے سے جینا شروع کرتا ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، ان اللہ تعالی یبتلی العبد بما اعطاه، یبتلی العبد فیما اعطاه، اللہ تعالی بندے کو جو کچھ عطا کرتا ہے اس کی آزمائش اس میں ہوتی ہے۔
آزمائش کے لیے عطا کرتا ہے، اس کو آزماتا ہے، دیکھے۔ فَإِنْ رَضِيَ بِمَا قَسَمَ اللَّهُ لَهُ بُورِكَ لَهُ فِيهِ وَوَسَّعَهُ، اللہ نے جو کچھ بھی دیا اس کو، تین بیٹیاں یا تجارت میں نقصان یا کم فائدہ یا جو کچھ بھی زندگی میں، جو اللہ نے دیا ہے اس پر راضی رہے۔ تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں جو اللہ نے دیا ہے اللہ اس میں اس کے لیے برکت دیتا ہے، وسعت دیتا ہے۔ ٹھیک ہے بھائی، چھوٹا گھر صحیح، اللہ نے دیا، کم سے کم چھت تو ہے گھر پہ، اللہ نے دیا، ہماری بھلائی اسی میں ہوگی، تو اللہ نے دیا، مانگیں گے اللہ سے، اللہ اچھا ہے تو اس سے اچھا دے، اس سے بڑا دے اگر ہمارے خیر اس میں ہے تو۔ بعض اوقات آدمی بڑا گھر لیتا ہے، گھبراہٹ ایسی ہوتی گھر کے اندر، پھر پرانے گھر میں، ارے چھوڑ کے گئے تھے آپ کہیں سے آئے، دل نہیں لگ رہا ہوتا۔ اللہ جس میں سکون دے وہ خیر ہے۔ بعض اوقات چھوٹے گھر میں سکون ہوتا ہے، بڑے گھر میں سکون خراب ہو جاتا ہے۔ وَإِن لَّمْ يَرْضَ، اگر وہ راضی نہ ہو اللہ کے فیصلے پر، اللہ کی تقسیم پر، لَمْ يُبَارِكْ لَهُ، اس میں اللہ تعالیٰ کی طرف سے برکت نہیں ہوتی ہے، برکت اڑ جاتی ہے جب اللہ کے فیصلے پر آدمی راضی نہ ہو۔ وَلَمْ يَزِدْ عَلَى مَا كُتِبَ لَهُ، لیکن جتنا اللہ نے اس کے لیے لکھا ہے اس کے پریشان ہونے سے اس میں اضافہ ہوتا ہے نہیں، جتنا ملنا اتنا ہی ملتا ہے۔ تو یہ آدمی کے لیے حسد کی بیماری مصیبت ہے، لیکن تقدیر کا عقیدہ آدمی کو اس آگ سے بچا لیتا ہے جو اس کے دین، اس کی عقل اور اس کے ایمان اور اس کی دنیا کے سکون کو سب کو جلا کے برباد کر دیتی ہے۔ لیکن تقدیر کا عقیدہ جب زندگی میں آتا ہے تو آدمی محرومی کے باوجود سکون سے جیتا ہے، اور تقدیر کا عقیدہ نہیں ہے تو پا کے بھی آدمی سکون اس کو نہیں ملتا ہے۔ مان لیجئے مثال کے طور پر 10 آدمی کسی کمپٹیشن میں شریک ہوئے ہیں، اب ظاہر بات ہے پہلا، دوسرا، تیسرا، اس کے بعد باقی کے سب بازو ہٹو، اب وہ لوگ کونے میں جا کے بیٹھے، اب اس میں سے ایک آدمی جس کا نمبر نہیں آیا، 10واں نمبر آیا ہے، وہ کہتا اللہ تعالیٰ نے چاہا بس کوئی بات نہیں، اب بیٹھ کے خوش کھا رہا ہو۔ لیکن جس کا دوسرا نمبر آیا اس کا سکون حرام ہو گیا، بولا میرا پہلا ہونا چاہیے تھا، دوسرا، کچھ تو سازش دکھتی ہے، کچھ تو گڑبڑ دکھتی ہے، اس کے رشتہ دار اس لیے اس کو پہلا بنا دی، کچھ بھی ہو سکتا ہے، وہ دوسرا آ کے بھی سکھی نہیں ہے، یہ 10واں آ کے پیچھے بیٹھ کے خوب کھا کے ڈکار لے رہا ہے اور کچھ کہیں گے آپ لوگ پوچھ رہے ہیں کیوں، تقدیر پہ آ کے ڈاس نہیں کا مطلب نہیں، لیکن وہ آگے بڑھ کے ترقی پا کے سکون نہیں، کیا فائدہ اسی زندگی کا بھائی، کیا فائدہ اسی زندگی کا کہ آدمی پا کے بھی تکلیف میں رہے، پا کے بھی سکون نہ ملے۔ اگر وہ کہتا دوسرا، اللہ نے دوسرا ہی رکھا، میری تقدیر میں ہی تھا، تو خوش ہو سکتا تھا، لیکن نہیں، آدمی اللہ سے چیزوں کو نہیں جوڑتا ہے، نتیجہ ہوتا ہے کہ پھر اللہ اس کو چیزوں کے حوالے کر دیتا ہے، پا کے بھی وہ محروم رہتا ہے۔ لہذا تقدیر کا عقیدہ انسان کو دنیا میں سکون دیتا ہے۔ اسلامی عقائد انسان کی شخصیت کو بہتر بناتے ہیں، وہ ایسا نہیں ہے ٹھونس کے زبردستی مانو نہیں تو سیدھا جہنم میں جائیں گے، ہم ایسا سمجھتے ہیں، ایسا نہیں ہے، بلا شبہ نہیں ماننے والا جہنم میں جائے گا، لیکن اس کے ماننے میں صرف جنت ملے گی ایسا نہیں ہے، اس کے ماننے میں انسان کو دنیا میں بھی اللہ تعالیٰ سکون دیتا ہے، اس لیے کہ انسان کا آخری تجزیہ اس کی سوچ ہے، انسان کا جینے کا جو لیول ہوتا ہے، جو اس کی سوچ کا لیول ہے، اس کی زندگی کا لیول ہوتا ہے۔ اسلامی عقائد انسان کی سوچ کا لیول ہائی کر دیتے ہیں، اس لیے آپ دیکھیں گے کہ فرعون کے سامنے جب جادوگر تھے ایمان لائے، فرعون نے کہا تم کو کاٹ کے رکھ دوں گا، تمہارے ایک طرف سے ہاتھ ایک طرف سے پاؤں کاٹ کے تم کو سولی پہ لٹکا دوں گا، بولے کوئی بات نہیں، تو جو بھی نقصان پہنچا سکتا دنیا میں کر سکتا ہے، ہم اپنے رب کی طرف رجوع کر چکے، اب واپس آنے والے نہیں ہیں۔ تھوڑی دیر پہلے فرعون کو خوش کرنے کی کوشش کرنے والے، خوش آمد میں باتیں کرنے والے، جب ایمان ان کو نصیب ہو گیا، ان کی زندگی میں پاور آ گیا، کیا کہا تو کچھ کر سکتا ہے دنیا میں کر سکتا ہے، اس کے آگے کیا، آخرت میں تو اللہ ہے نا، تو ہم اللہ کے پاس جانے والے ہیں، تو مار بھی ڈالا تو اللہ کے پاس جائیں گے ہم لوگ۔ تو یہ ایمان ہے، ایمان انسان کی سوچ کو اعلیٰ بناتا ہے، اس کی سوچ کو جلا دیتا ہے۔ لہٰذا جو آدمی صحیح طور پر عقیدہ رکھتا ہے، ایک تو ہے عقیدہ، مان لیا آدمی، ہاں کیا کیا ماننے کا بتاؤ بھائی، 1 2 3 4 5 6 ایمان کی 4 کریں مانا خلاص،
مان لیا، یہ مجمل ہے، اس نے مان لیا، چلو یہ کافر نہیں ہوا، یہ مانا اس نے، کیا کیا ماننا ہے بتاؤ، ڈیٹیل میرے کو سمجھتا نہیں، جتنا ماننے کا بولو میں مان لیتا ہے، دلیل تفصیل نہیں، یہ بھی مومن ہے، لیکن ایک آدمی واقعی باتوں کو سمجھے اور دلائل میں غور کر کے اس کے مطابق اپنے ایمان کو بنائے، اپنی سوچ کو ایسا بنائے، اس کا اور اس کا جینے کا مستوی ایک نہیں ہوگا، اس کا جینے کا لیول بہت ہائی ہوگا، لہٰذا اس سطح سے دنیا میں جینا، اور انبیاء ایسا جیتے ہیں، اسی لیے عمر ابن خطاب گھر میں آئے، دیکھا کیا ہے گھر میں، کچھ بھی نہیں، نبی کے کہلا کہ رسول اتنے کیسر کس طرح اتنے کھا رہے پی رہے، باغوں میں گھوم رہے، نہروں میں ہیں ان کا، اور آپ اللہ کے رسول، کہا اے عمر کیا تم اس بات پہ راضی نہیں ہو کہ ان کے لیے دنیا میں اور ہمارے لیے آخرت میں ہو؟ نہیں ملا کوئی پرابلم نہیں، ہمارے لیے آخرت میں ہوگا، اللہ دے گا، یہاں نہیں دیا تو وہاں ضرور دے گا، تو اعلیٰ سوچ انسان کو، حضرت عمر بھی کہا ہاں بھلا بھلا یا رسول، ہاں بالکل، تھوڑی دیر کے لیے ڈائیوٹ ہو گیا، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم واپس سے ریسیٹ کر دیا، تو یہ عقیدے کی طاقت ہے، جو انسان کی سوچ اس عقیدے کے ساتھ اس روشنی میں ہو، اس آدمی کا جینا بہت اعلیٰ ہوتا ہے، چاہے وہ جھونپڑے میں جینے والا ہو، پھر چاہے وہ جھونپڑے میں جینے والا ہو، اعلیٰ زندگی گزارنے کے لیے محل ضروری نہیں ہے، بڑی ڈگری ضروری نہیں ہے، بڑا پیکج ضروری نہیں ہے، اعلیٰ زندگی کے لیے اعلیٰ سوچ ہونا چاہیے، اور اعلیٰ سوچ کے لیے بہتر علم ہونا چاہیے، اور بہتر علم اللہ کے سوا کہیں اور سے آتا نہیں، وہ قرآن و سنت کا علم ہے، اللہ رب العالمین ہم سب کو اس کی توفیق عطا فرمائے، بات میں سمجھتا ہوں کچھ طویل ہو گئی، لیکن یہ باتیں میرے ذہن میں تھیں، اللہ رب العالمین اس کو میرے لیے بھی اور آپ کے لیے بھی نفع والا بنائیں، اقول ھذا واستغفر اللہ لی ولکم۔